حضرت عبداللہ شاہ غازی کا مزار کراچی شہر کی قدیم ترین نشانی ہے جس پر سندھ کے شہریوں کو فخر ہے۔ گزشتہ 1300 سال سے کراچی کو کسی سمندری طوفان نے نقصان نہیں پہنچایا اور اس کا سبب اس سید ہی کی ذات مبارک ہے۔ عباسی دور میں جب عبداللہ شاہ غازی یہاں تشریف لائے تو آپ کی آمد پر یہاں کے مقامی لوگوں نے خوش آمدید کہا اور سادات کی ایک شخصیت کو اپنے درمیان پا کر بہت عزت اور احترام کا اظہار کیا۔ آپ 12 برس تک اسلام کی تبلیغ میں سرگردہ رہے اور مقامی آبادی کے سینکڑوں لوگوں کو مشرف با اسلام کیا۔ عبداللہ شاہ غازی 98 ہجری میں مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے۔ آپ کی تعلیم و تربیت آپ کے والد حضرت سید محمد نفس زکیہ کے زیر سایہ انجام پائی۔ حضرت نفس زکیہ کا شمار اکابر سادات اور محدثین میں ہوتا ہے۔ ابھی حضرت عبداللہ شاہ غازی تعلیم حاصل کر ہی رہے تھے کہ اس وقت بنو امیہ کی حکومت آخری ہچکیاں لینے لگی اور پورا ملک انتشار کا شکار ہو گیا۔ پھر خلافت عباسی کا دور شروع ہوا۔ حضرت نفس زکیہ نے 138 ہجری میں عباسیوں کے خلاف علم بغاوت بلند کیا اور اپنی دعوت خلافت تحریک مدینہ منورہ سے شروع کی۔ اہل سنت کے اماموں امام ابو حنیفہ اور امام مالک نے بھی آپ کی تحریک کا بھرپور ساتھ دیا، جس کی پاداش میں عباسی گورنر نے امام مالک کو کوڑے لگوائے۔ ان حالات میں تحریک کی حکمت عملی کے پیش نظر حضرت سید محمد نفس زکیہ نے اپنے بھائی ابراہیم کو بصرہ روانہ کیا، جبکہ حضرت عبداللہ شاہ غازی کو سندھ جانے کا حکم دیا۔ حضرت عبداللہ شاہ غازی عراق سے ہوتے ہوئے سندھ کی جانب روانہ ہوئے اور بجائے جنگ